والدليل قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ودليل الخوف قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي الحديث: الدعاء مفتاح العبادة. والدليل قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ودليل الخوف قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم صادقين. مؤمنين. مؤمنين. ودليل الرجاء قوله تعالى: بس ميري خاص كافي اتنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 15/9/2018 الأصول الثلاثة کا یہ درس ہے جس کا آغاز ہے اللہ رب العالمین کے لیے کی جانے والی عبادتوں میں اس کے اقسام میں سے ایک قسم دعا کی ہے، اللہ سے دعا کرنا. دعا کے تعلق سے قرآن مجید کی دلیل پیچھے گزر چکی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارک کے اندر فرمایا: الدعاء مخ العبادة، دعا عبادت کا مخ اور گودہ ہے. مؤلف نے حدیث کے یہ الفاظ نوٹ فرمائے ہیں، مگر ان الفاظ کے ساتھ یہ حدیث ثابت نہیں ہے، ضعیف ہے. اور صحیح الفاظ بغیر مخ کے ہیں: الدعاء هو العبادة. ان الفاظ کے ساتھ یہ روایت جو ذکر کی ہے مؤلف نے وہ ثابت ہے. اس کی سند میں کچھ کمزوری ہے، اس بنیاد پر اسے نہ ذکر کرنے کے وہ روایت ذکر کی جائے جو بالکل صحیح ہے. الدعاء هو العبادة، دعا ہی عبادت ہے، دعا ہی عبادت ہے. گویا کہ عبادت کی اہم ترین قسموں میں سے ایک قسم ہے، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کو اور عبادت کو دونوں کو ایک جیسی چیز فرما رہے ہیں. جیسے کہ ایک حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: الحج عرفہ، میدان عرفات میں حاجیوں کا جانا ہی حج ہے. تو کیا اس کے علاوہ ان کو کچھ نہیں کرنا ہے؟ اور بھی بہت سارے کام ہیں، لیکن اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ بہت اہم کام ہے. ایسے ہی عبادت کی قسموں میں دعا بہت ہی اہمیت کی حامل ہے، بہت ہی عظیم ہے. ایک آیت کریمہ مؤلف نے اس کے بعد بطور دلیل کے ذکر کی ہے کہ دعا عبادت ہے، اور دعا کے تعلق سے کچھ اہم باتیں پچھلے درس میں ذکر کر چکا ہوں کہ دعا کی دو شکلیں ہیں، دعا عبادت اور دعا سوال. دعا عبادت اور دعا سوال پچھلے درس میں دونوں کی مثالیں دیتے ہوئے میں نے ذکر کی ہیں. یہاں دلیل ذکر کرتے ہیں مؤلف: والدلیل قوله تعالی، اللہ رب العالمین کا یہ فرمان: وقال ربکم ادعونی استجب لکم، اور تمہارے رب نے کہا مجھ سے دعا کرو، استجب لکم، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی، وہ لوگ جو میری عبادت سے تکبر کرتے ہیں، اعراض کرتے ہیں، اس سے ہٹ جاتے ہیں، اس کی عبادت نہیں کرتے، سیدخلون جہنم، وہ عن قریب جہنم میں جائیں گے، داخرین، ذلت کے ساتھ. تو آیت کریمہ میں
اللہ رب العالمین نے دعا کا تذکرہ کیا. پہلے حصے میں کہا مجھ سے دعا کرو, آیت کے پہلے حصے میں کیا کہا؟ مجھ سے دعا کرو. دوسرے حصے میں کہا جو میری عبادت سے کترائے گا, تکبر کرے گا, جو دعا ہے وہی عبادت ہے. ایک آیت میں ایک ہی چیز کا ذکر ہے کہ پہلے حکم دیا جا رہا ہے اور نہ کرنے پر اس کی سزا بتائی جا رہی ہے. اس سے منہ پھیرنے, جس کے کرنے کا حکم دیا گیا, لوگوں کی رہنمائی کی گئی, اور یہ کہ اگر یہ کام آپ نہیں کرتے, منہ پھیرتے ہیں, تو اس کی یہ سزا ہے. اسی کو دو کلمات سے اللہ رب العالمین نے ایک ہی آیت میں ایک ہی چیز کو دو کلمات سے ذکر فرمایا ہے. پہلا کلمہ ادعونی اور دوسرا کلمہ عبادتی. تو گویا کہ دعوی یعنی دعا اور عبادت دونوں کو اللہ رب العالمین ایک ہی چیز کر کے بیان کر رہا ہے کہ دونوں ایک ہی چیز ہے. تو جو روایت ہے آیت کریمہ اس کی تصدیق کر رہی ہے. الدعاء هو العبادة, دعا ہی عبادت ہے. آیت کریمہ میں گویا کہ اللہ رب العالمین نے عبادت کہا کس کو؟ دعا کو. کہ جو لوگ رب کی عبادت سے کتراتے ہیں, یعنی اس سے دعا نہیں کرتے, کسی اور سے دعا کرتے ہیں, کسی اور سے سوال کرتے ہیں, کسی اور سے مانگتے ہیں, ایک مخلوق سے, ایک عاجز سے, جس کے پاس خود اپنے لیے حاصل کرنے کی کوئی چیز نہیں ہے, اپنے فائدے کے لیے, اپنے اوپر سے نقصان کو دفع کرنے کے لیے ان کی اپنی کوئی قوت نہیں ہے, ان سے لوگ مانگتے ہیں. اور پچھلے دروس میں کچھ آیتوں کی طرف میں نے اشارہ کیا تھا کہ لوگ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہیں, جن سے لوگ لو لگاتے ہیں, پوچھتے ہیں, سوال کرتے ہیں, مانگتے ہیں, اپنی ضرورت کی چیزیں ان کے سامنے رکھتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں کہ جو قطمیر کے بھی مالک نہیں ہیں, کچھ بھی ملکیت نام کی چیز نہیں ہے. اور قطمیر کا مفہوم بتایا گیا تھا کہ کچھ ادنا سے ادنا, معمولی سے معمولی چیز کو بھی وہ لوگ اپنی ملکیت میں نہیں رکھتے, کوئی بھی چیز نہیں. کیا ہے قطمیر؟ چھلکا کہیں گے تو اوپر جو ہم لوگ نکال دیتے ہیں, جھلی, جھلی, ہاں, کھجور کی گٹھلی کے اوپر لگی ہوئی جھلی کا نام قطمیر ہے. آیت کریمہ ہے والذین تدعون من دونہ ما یملکون من قطمیر, اللہ کے علاوہ جن سے بھی تم مانگتے ہو, تدعون ہو, جن کو تم پکارتے ہو, جن سے تم سوال کرتے ہو, دعا کرتے ہو, وہ قطمیر کے بھی مالک نہیں ہیں. تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ دعا اگر کرنی ہے انسان کو, مانگنا ہے, سوال کرنا ہے, ایسی چیزوں کا جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے اختیار میں نہ ہو, وہ صرف اور صرف اللہ سے مانگنی ہے. اللہ کو چھوڑ کر کسی اور سے مانگیں گے, ہمیشہ ہمیشہ کے جہنم میں جائیں گے, کیونکہ یہ شرک ہے. رب کی عبادت میں کسی اور کو شریک کرنا ہے, اسے اللہ معاف نہیں کرے گا. سید خلون جہنم داخرین. یہاں تک دعا سے متعلق گفتگو مکمل ہوئی. گویا کہ دعا کی دو قسمیں ہیں, دعائے عبادت اور دعائے سوال, اور دونوں کے تعلق سے آیات اور احادیث موجود ہیں. دعائے سوال اور دعائے عبادت دونوں ہی اللہ کے لیے خاص ہیں, کسی اور کے لیے اس میں سے کچھ بھی نہیں کر سکتے. دعائے عبادت سے مراد اللہ کی تعریف کرنا, اللہ رب العالمین کی حمد و ثنا بیان کرنا, اس کی توحید بیان کرنا. اللہ رب العالمین جن چیزوں کا اہل ہے وہ اللہ کے لیے ثابت کرنا, اور جو کچھ بھی دنیا اور جہان کے اندر ہے وہ سب اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے. یہ سب چیزیں دعائے عبادت ہیں. اور دعائے سوال کیا ہے؟
ہم اپنی ضرورت کی چیز مانگیں تو اللہ سے، نفع اور نقصان کے مالک کے طور پر اللہ رب العالمین ہی سے ان ساری چیزوں کے لیے سوال کریں. یہ ہے دعائے، یہ ہے عبادت کی قسموں میں سے ایک قسم دعا. اسی طریقے سے مؤلف نے ایک اور قسم ذکر کی ہے عبادت کی بہت ساری شکلوں میں سے، کہ یہ سب چیزیں عبادت کی اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے جائز اور درست نہیں ہیں. یہ چیز واضح ہو جائے کہ صرف اللہ رب العالمین ہی ہے جو ہماری تمام طرح کی عبادتوں کا مستحق ہے. مؤلف نے اس کے لیے کئی مثالیں دی ہیں. پچھلے درس میں میں نے اور آپ نے سب نے جوڑ کر کے بتایا، وہ مثالیں کتنی تھیں؟ 17 مثالیں تھیں. اب ہر ایک مثال قرآن اور حدیث کے دلائل سے ذکر کر کے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ یہ عبادت ہے، اللہ ہی کے لیے خاص ہے، اس میں کسی کو شریک نہ کیا جائے. تو آئیے ان دلائل کو بھی اس عبادت کے ساتھ جوڑ کر کے پڑھیں تاکہ ذہن نشین کی جا سکیں. ودلیل الخوف، خوف بھی اللہ سے کرنی ہے. تو خوف کی دلیل کیا ہے؟ یہ آیت کریمہ، فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین. اگر تم مؤمن ہو تو مجھ سے خوف کھاؤ، لوگوں سے نہیں. لوگوں سے نہیں، لوگوں کا خوف آپ کو دامنگیر نہ ہو بلکہ میرا خوف ہو. میرے خوف کو تم ہمیشہ اپنے ذہن و دماغ کے اندر بسائے رکھو. اگر ایمان والے ہو، ایمان کے ساتھ اللہ نے خوف کو جوڑتے ہوئے ذکر کیا. ایمان کا ایک حصہ ہے خوف اللہ سے کرنا. آگے شرط کے طور پر ذکر کیا، اگر تم ایمان والے ہو تو خوف کی یہ صفت صرف اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے ہونی چاہیے. اب آئیں ذرا دیکھیں کہ خوف کیا چیز ہے، خوف کسے کہتے ہیں، اور خوف کے ساتھ ساتھ اسی کے ہم معنی اور بھی چیزیں آئی ہوئی ہیں یا آگے آ رہی ہیں، جیسے خشیت. تو خشیت بھی خوفی کے معنی میں ہے، ڈر. اسی طریقے سے آگے ایک اور صفت آئے گی اور وہ ہے رہبہ، الرہب. اس کے معنی میں بھی خوف کے ہیں، ڈر کے ہیں. تو ایک ایک کا مفہوم ذہن میں رکھ کر اور ایک دوسرے کے درمیان فرق کیا ہے اس کو بھی ذہن میں بٹھا لیں گے تاکہ ہم یہ سمجھ سکیں کہ اللہ رب العالمین کے لیے اس میں سے جو چیزیں خاص ہیں وہ ہم اس کے لیے ثابت کر دیں، اس میں کسی کو شریک نہ کریں. خوف کسے کہتے ہیں؟ خوف دراصل عبادت کے عظیم ارکان میں سے ایک رکن ہے. عبادت کے اہم ترین ارکان میں سے ایک رکن ہے، بلکہ میں یہ کہوں کہ عبادت کے کل تین ارکان ہیں، تین بڑے ارکان ہیں عبادت کے. ان تینوں میں سے ایک خوف. تین ارکان، یہ تین پلر ہو گئے، اس کے تین بنیادیں اس کی ہو گئی عبادت کی. دوسرا کیا ہے؟ علم
الخوف، الرجاء، المحبة. عبادت کے یہ تین بڑے ارکان ہیں، تو ان تین بڑے ارکان میں سے ایک رکن خوف ہے. اس سے آپ اس کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عبادت میں اس کا کتنا اہم رول اور کردار ہے. بندے کے اندر اخلاص جیسی صفت پورے طور پر اس کے دل کے اندر قائم نہیں رہ سکتی جب تک کہ یہ تینوں ارکان اس کے اندر مضبوطی کے ساتھ قائم نہ رہیں. وہ تبھی اس کے یہاں بیلنس میں قوت برابر رہے گی. آئیے خوف کا مفہوم ذہن میں لائیں. خوف کیا چیز ہے؟ میں نے ابھی ذکر نہیں کیا کیونکہ یہ سب آنے والا ہے. رجا معنی امید، رجا کا مطلب امید. محبت کو معنی محبت، محبت. ہاں ہاں وہ ساتھ میں آ جائے گا، کئی ایک کے ساتھ جڑا ہوا ہے. خوف کا ایک مفہوم کیا ہے؟ خوف کیا چیز ہے؟ خوف ایک اندیشے کا نام ہے، اندیشہ. دل کا، دل کی اس دھڑکن یا اس تکلیف کا محسوس کرنا اور اس تکلیف کے لیے حرکت میں آ جانا جو انسان آنے والے دنوں کے اندر یا آنے والے وقتوں کے اندر محسوس کر رہا ہے. کوئی بری چیز، کوئی نقصان دہ چیز کے آنے کا اندیشہ ہمیں ہو رہا ہے، کوئی بھی چیز، وہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے، تکلیف دہ ہے، اس کے آنے کا اندیشہ لگا ہوا ہے کہ وہ تکلیف ہمیں نقصان پہنچا سکے گی، تو اس کے تعلق سے دل کے اندر دھڑکن کا تیز ہو جانا، دھک دھک دل کا اس کے لیے کرتے رہنا. تو دراصل دل کے اندر حرکت کا پیدا ہو جانا اس اندیشے اور خوف کی وجہ سے جو آنے والے اوقات میں اسے لاحق ہونے والی ہے. آنے والے دنوں میں، آنے والے وقت میں کسی انسان کو کوئی تکلیف پہنچانے والی چیز کے آنے کا اندیشہ ہو، ابھی آئی نہیں ہے، اندیشہ ہے، لگ رہا ہے کہ یہ چیز آئے گی، تو اس کے لیے دل کے اندر کھلبلاہٹ کا پیدا ہو جانا، حرکت کا آ جانا. تو دل کا متحرک ہو جانا نقصان دہ چیزوں سے بچنے اور بچانے کے لیے، تو یہ دراصل خوف کہلاتا ہے. یہ خوف کا اپنی زبان کے اندر ایک مفہوم ہے کہ ہوتا کیا ہے خوف. اس حوالے سے آیت کریمہ تو آپ نے دیکھی. خوف کی کئی شکلیں ہیں، ان میں سے نفع بخش خوف وہ ہے جو آدمی کو حرام چیزوں سے دور رکھ سکے. خوف بھئی معصیت اور گناہ کے کام آدمی کو نقصان پہنچاتے ہیں، اندیشہ ہے کہ ہم اللہ کے عذاب میں مبتلا نہ ہو جائیں، تو دل کے اندر حرکت پیدا ہوگی کہ نہیں؟ تو دل کا چل پڑنا، حرکت دل کے اندر آ جانا کس بات سے؟ کہ یہ جو گناہ کا کام ہوا ہے کہیں اللہ کا عذاب ہمارے اوپر نہ آ جائے. تو اگر دل ایسے کاموں کے لیے حرکت میں آ رہا ہے تو یہ خوف پیارا ہے، یہ خوف ہونا چاہیے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ.
من خافا مقام رب ہی، اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف جس بندے کو ہے، وہ اپنے نفس کو برائیوں سے روک رہا ہے، جنت اس کا ٹھکانہ ہوگا۔ تو وہ خوف جو انسان کو برائیوں سے روکنے میں مددگار ثابت ہو جائے، وہ پیارا خوف ہے، محمود ہے شریعت اسلامیہ کے اندر۔ آئیے اس سے ملتے جلتے جو کچھ الفاظ ہیں خوف سے متعلق، تو ان الفاظ کو ایک دوسرے کے ساتھ ملا کر کے دیکھیں فرق کیا ہے ان کلمات کے اندر، پھر اس کے بعد خوف کی قسمیں اور دوسری چیزیں میں آپ کے سامنے بیان کروں۔ ایک کلمہ ہے خوف، دوسرا ہے وجل۔ خوف اور وجل، یہ خوف اور یہ ہے وجل۔ یہ دونوں الفاظ استعمال ہوتے ہیں، یہ دونوں الفاظ استعمال ہوتے ہیں، وجل بھی اور خوف بھی۔ خوف کا بھی میں نے بتایا کہ آنے والے دنوں میں کسی چیز کے آنے سے نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو، اس کے لیے حرکت میں دل کا ہو جانا، یہ ہے آنے والے دنوں میں۔ اگر سامنے کوئی چیز نقصان پہنچانے والی آ جائے، آنے والے دنوں میں نہیں، آنے والے وقت میں نہیں، بالکل ہمارے وقت میں، بر وقت، حالیہ وقت جو ہم کاٹ رہے ہیں، اس وقت اگر کوئی ایسی چیز انسان کے سامنے ہو جس سے اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے تو کیا کرے؟ تو اس وقت جو کیفیت دل کے اوپر آتی ہے اس کا نام وجل ہے۔ زمانے تین ہیں، ایک گزرا ہوا، ایک آنے والا، اور ایک حال۔ تو حال میں انسان کو جو خطرات لاحق ہوں ان سے بچنے کے لیے انسان جو حرکت کر سکتا ہے اپنے دل کے ذریعے سے، یا اس وقت جو کیفیت اس کے دل کے اوپر طاری ہوتی ہے، اس کا نام وجل ہے۔ آنکھ کھولیں اور سامنے کوئی تلوار لیے کھڑا ہو، اچھا لگے گا؟ یا ایک شیر سامنے جو کہ جنگل میں ہوتا، وہ ہمارے سامنے خواب نہیں دیکھ رہے ہیں، وہ کھڑا ہے، تو انسان اپنی نگاہوں کے سامنے اگر کسی ایسی چیز کو دیکھے گا تو ڈر آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ دل کے اندر ڈر آئے گا، پیدا ہوگا۔ تو سامنے موجود کسی خوفناک چیز یا نقصان پہنچانے والی چیز کے واقع ہو جانے کے بعد انسان کے دل کا حرکت میں آنا، یہ وجل کہلاتا ہے۔ یعنی حال میں جو خوف ہو وہ وجل ہے، اور آنے والے دلوں کے اندر جو اندیشے اور خوف و نقصان کے، اس حرکت، اس کے لیے دل کا حرکت کرنا، یہ خوف ہے۔ یہ دونوں کے اندر فرق ہے، یہ دو کلمات ہیں، دونوں کا یہ الگ الگ فرق۔ ایک اور کلمہ ہے وجل کے علاوہ، خوف اپنی جگہ پر رہے گا، یہ آگے آئے گا، لیکن پھر بھی ابھی صرف فرق سمجھانے کے لیے۔ خوف اور خشیت، خوف کیا چیز ہے اور خشیت کیا چیز ہے؟ خوف معنی میں بھی ڈر، اور خشیت کے معنی میں بھی ڈر، لیکن فرق کیا ہے دونوں میں؟ خوف کا مفہوم تو آپ کے سامنے آ چکا،
خشیت کا مفہوم ہے جو اس سے زیادہ اخص ہے، یعنی اگر آپ دیکھیں کہ ایک کلمہ ہے اس کے اندر کئی چیزیں داخل اور شامل ہو جاتی ہیں، چار یا پانچ چیزیں، وہ کلمہ بولیں تو چار پانچ چیزیں اس کے بولنے کی وجہ سے، جیسے ہی وہ کلمہ بولیں وہ چاروں پانچوں چیزیں اس کے اندر داخل ہو جاتی ہیں، لیکن جب کوئی دوسرا کلمہ، دوسرا ورڈ استعمال کریں تو چار پانچ کے بجائے کوئی ایک چیز اس سے مراد ہو، تو اس کو کہتے ہیں خاص، اور پہلے کو کہتے ہیں عام. پہلے کو کیا بولتے ہیں؟ عام. تو اس لیے اگر آپ کہیں الانسان تو یہ جتنے لوگ بیٹھے ہیں یہ سارے کے سارے اس میں داخل ہو جائیں گے، اور اگر آپ اس میں سے کسی ایک کا نام لے لیں، زید، عمر، بکر، محمد، خالد، اگر نام آپ نے لے لیا تو یہ خاص ہو گیا. پہلا جو ورڈ آپ نے استعمال کیا اس میں یہ سارے کے سارے لوگ آ گئے، کوئی اس میں سے نہیں نکلا، تو کئی ایک چیزیں اس کے اندر آ گئیں. دوسرا ورڈ جو آپ نے استعمال کیا تو ان میں سے ایک مراد ہوا، سارے لوگ مراد نہیں ہوئے. یہی فرق ہے خوف اور خشیت کے اندر. ڈر کبھی کبھار جانکاری کے ساتھ ہوتی ہے اور کبھی بغیر جانکاری کی ہوتی ہے. اگر اللہ رب العالمین کے بارے میں انسان کو جانکاری ہو، رب کی معرفت اگر کسی انسان کو حاصل ہو، اور اس معرفت کے بعد یا اس معرفت کے ساتھ اللہ کا ڈر اس کے دل میں پیدا ہو، تو یہ خشیت ہے. اور معرفت کے بغیر اگر ڈر موجود ہو، جانکاری نہیں اللہ کے بارے میں، یا الٹی سیدھی جانکاریاں ہیں لوگوں کے پاس، صحیح جانکاری نہیں ہے، تو وہ خوف. تو خوف میں دونوں شکلیں آتی ہیں، معرفت والا بھی داخل ہے اور بغیر معرفت والا بھی. جانکاری کے ساتھ ڈرنا، بغیر جانکاری کے ڈرنا، یہ سب خوف کے اندر داخل ہے. لیکن خشیت صرف اسی حالت کو بولیں گے جب انسان کو اس چیز کی جانکاری ہو. اب قرآن کی آیت ذرا دیکھیں، اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یخش اللہ من عباده العلماء. ادھر ایک کرسی خالی ہے، آ جائیں. انما یخش اللہ من عباده العلماء. یخشا کہا اللہ نے کہ اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے، اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہیں کون لوگ؟ العلماء، علم والے، اللہ کے بارے میں جاننے والے، اللہ کو پہچاننے والے. تو جن کی معرفت، جانکاری اور جن کا علم اللہ کے بارے میں ہے، ان کے لیے خشیت ہے، اور جن کے پاس علم اللہ کا نہیں ہے، ان کے لیے خشیت نہیں ہے. خوف ہو سکتا ہے مگر خشیت نہیں رہے گی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انا اعلمکم باللہ واشدکم لہ خشیہ. میں تم میں سب سے زیادہ اللہ کو جانتا ہوں، اور سب سے زیادہ اللہ کی خشیت میرے اندر پائی جاتی ہے. دونوں چیزوں کو جوڑ دیا. تو رب کی معرفت کے ساتھ یا اس کے بعد جو ڈر پیدا ہوتا ہے، اس ڈر کا نام خشیت ہے. تو یہ خاص ہے، تمام حالتیں اس کے اندر نہیں آتی. ایک کلمہ اور آتا ہے الرہبہ، آگے آئے گا وہ آگے، اور قرآن میں آیتیں بھی ہیں وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا إِنَّهُمْ كَانُوا يُسَارِعُونَ فِي الْخَيْرَاتِ وَيَدْعُونَنَا رَغَبًا وَرَهَبًا. تو رہبت،
رغبت یعنی چاہت کے ساتھ، رہبت یعنی ڈر کے ساتھ، یہ دونوں حالتیں آتی ہیں انسان کے اوپر، چاہت کے ساتھ کبھی دعا کرتا اور کبھی ڈر کی وجہ سے دعا کرتا۔ تو رہبت کے معنی میں بھی ڈر ہوتا ہے، لیکن اس میں اور خوف میں کیا فرق ہے؟ یہ خشیہ والا سمجھ میں آیا؟ خوف اور رہبت میں فرق کیا ہے؟ عربی میں ایک لفظ آتا ہے حربہ کے، جسے رہبہ ہے اسی کو پلٹ دیں اگر، حربہ، یہ رہبہ ہے اور وہ حربہ ہے۔ جب رہبہ آئے تو حربہ کا تصور کریں، حربہ معنی بھاگنا، بھاگ کھڑا ہونا۔ جب انسان کے سامنے کوئی نقصان دہ چیز آ جائے تو جان بچانے کے لیے کیا کرتا ہے؟ وہ بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو خوف میں بھی بھاگنے کی صفت پائی جاتی ہے، لیکن جب رہبہ آئے تو زیادہ بھاگنے کی کوشش۔ تو بھاگنے کی کئی کیفیت ہوتی ہے، ایک ہے کہ آدمی بھاگ رہا ہے، دوسرا ہے بڑی قوت کے ساتھ بھاگ رہا ہے۔ تو پوری قوت کے ساتھ بھاگ کھڑا ہونا جان جوکھم میں ڈال کر کے، تو اس کا نام ہے رہبہ۔ آپ دیکھیں جنگل وغیرہ کے اندر شیر جب دیگر جانوروں پر حملے کرتا ہے تو اس وقت بھاگنے کی کیا کیفیت ہوتی ہے؟ جان کے لالے پڑے ہیں، اس کے بچاؤ کے لیے وہ اپنی پوری قوت صرف کرتا ہے، جتنی قوت ہوتی ہے مکمل لگا دیتا ہے۔ اس سے ایک چیز یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ خوف جس قدر غالب رہتا ہے، عذاب کا جس قدر تصور انسان کے یہاں بڑھا ہوا رہتا ہے، اسی قدر بھاگنے کی کیفیت اس کے اندر بڑھ جاتی ہے۔ تو بھاگنے کے اندر اگر تیزی آ جائے اور ایسی ساری چیزوں سے پورے طور پر انسان کنارہ کشی اور دور ہونے کی کوشش کرے، تو بجائے لفظ خوف استعمال کرنے کے یہ کلمہ، دیکھیے تمام انبیاء کا اس سے پہلے اللہ نے ذکر کیا ہے، نوح علیہ السلام کا ذکر کیا، ایوب علیہ السلام کا ذکر کیا، بہت سارے انبیاء کا تذکرہ پیچھے کیا گیا، آگے کہا گیا انہم کانو یسارعون فی الخیرات، دوڑ دوڑ کر کے نیکیاں کرتے ہیں، سارا یسارعون کے معنی دوڑ دوڑ کر کے نیکیاں کرنا ہے، نیکیوں یعنی اچھی چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے دوڑنا۔ ویدعوننا رغبا ورہبا، اور برائیوں سے بچنے کے لیے، گناہوں سے بچنے کے لیے، اللہ کے عذاب سے بچنے کے لیے، جہنم سے بچنے کے لیے وہ بھاگتے بھی ہیں بہت تیز۔ تو دونوں چیزوں کی طرف ان کی جو صفت ذکر کی گئی ہے یہاں خوف سے بڑھ کر کے، یہ خوف سے بڑھ کر کے ایک صفت ہے جس کو اللہ رب العالمین نے رہبہ سے ذکر کیا ہے۔ تو رہبہ اور خوف میں فرق کیا ہے؟ کہ رہبہ پوری قوت کے ساتھ بھاگنے کی کوشش کرنا، تاکہ وہ مشکل یا وہ نقصان پہنچانے والی چیز جو اس کے ارد گرد میں ہے وہ اس کو نقصان نہ پہنچا سکے، وہ اپنے آپ کو سیف کر سکے۔ جی، اللہ کی طرف بھاگنے کا مطلب یہ ہوا کہ برائیوں سے بھاگے گا تبھی جا کر کے اللہ کی طرف بھاگے گا، برائیوں سے اچھائیوں کی طرف بھاگنا، برائیوں سے بھاگے گا تو کدھر جائے گا؟ اچھائیوں کی طرف۔ تو چیزیں دو ہی ہیں اس دنیا کے اندر، یا تو اچھائیاں ہیں یا برائیاں ہیں، تو برائیوں سے بھاگتا ہے تو اللہ رب العالمین کی طرف جائے گا، اور اگر اچھائیوں سے بھاگتا ہے
تو برائیوں اور شیاطین کی طرف ہو جائے گا. تو اس کا نام کیا ہے؟ رہبہ. تو یہ سمجھ میں آیا رہبہ؟ فرق ہے اس میں اور خوف میں. خوف تمام طرح کے بھاگ کو اور بچاؤ کے لیے حرکت پیدا ہونے کو داخل ہے، لیکن ایک خاص چیز ہے جو تمام کے یہاں نہیں پائی جاتی. کچھ لوگوں نے فرض ادا کر لیا، سنتوں کی کوئی پرواہ نہیں، یہ بھی اللہ کی طرف بھاگنا ہے. اللہ کی طرف بھاگنا یہ بھی ہے کہ فرض ادا کر لیے، لیکن سنتیں اور نوافل نام کی چیزیں نہیں آتی. جن چیزوں کو حرام کر دیا گیا ہے ان سے تو پورے طور پر بچنے کی کوشش کرتے ہیں، مگر جو مکروہات وغیرہ ہیں، ناپسندیدہ کام ہیں، گرچہ پورے طور پر ان سے، جیسے کھڑے ہو کر کے پانی پی لینا وغیرہ وغیرہ اس طرح کی چیزیں، تو انسان کیا کرتا ہے ایسے موقع پر؟ سستی اور کاہلی سے کام لیتا، پورے طور پر ان سے بھاگنے کی کوشش نہیں کرتا، تو وہ رہبہ کے اندر نہیں داخل ہوگا. ایک اور کلمہ ہے، جوڑ رہے نا، کتنے کلمات ہوئے، الہیبہ. کسی چیز کو جو انسان کی پسندیدہ ہو، اس کو حاصل کرنے کے لیے کہ ایسا نہ ہو فوت ہو جائے، بھاگنا. اور وہ چیز بہت ہی عظیم ہو، اس عظیم کی عظمت، اس کے وقار، اس کے جلال کا خوف اور اندیشہ بٹھاتے ہوئے بھاگنا، جس میں محبت بھی ہو، معرفت بھی ہو، اور اس کا جو اونچا مقام ہے اس کا احساس بھی ہو. یہ چیزیں اگر ہیں تو ہیبت. جنت حاصل کرنے کے لیے بھاگتا ہے آدمی، لیکن بھاگنے کے ساتھ ساتھ اس کے اندر کچھ اور بھی صفتیں پائی جا رہی ہیں، کہ وہ گناہوں سے بچ رہا ہے، نیکیاں کر رہا ہے، لیکن اس احساس کے ساتھ کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، احساس غالب ہے، اور کبھی وہ احساس کمزور ہوتا. اس احساس میں کہ رب ذوالجلال بہت ہی عظیم ہے، بڑی عظمتوں والا ہے، اور اس کا مقام اور درجہ اور مرتبہ ایسا ہے کہ انسان اس کا تصور تک نہیں کر سکتا، اس احساس کو اپنے ذہن و دماغ کے اوپر بٹھا کر رکھے معرفت اور محبت کے ساتھ، یعنی اس کے اجلال میں، اس کی محبت میں، اور اس کی جانکاری کے ساتھ ساتھ اس کے اونچے مقام اور درجے اور مرتبے کا احساس کرے. ظاہر سی بات ہے یہ صفات کسی کے اندر اگر ہیں تو چاہ کر کے ان چیزوں کے لیے وہ دن اور رات ایک کر دے گا. تو ہیبت اللہ رب العالمین کی، اللہ رب العالمین کی ہیبت. تو خوف ہے لیکن ملی جلی محبت کے ساتھ، ملی جلی معرفت کے ساتھ، ملے جلے وقار اور اللہ رب العالمین کی عظمت کے ساتھ. یہ چیزیں اگر پائی جا رہی ہیں تو وہ ہیبت کہلاتی ہے. تو اس کا تعلق اللہ رب العالمین کی ذات سے ہے، کہ رب ذوالجلال کا احسان میں کیا کہا گیا ہے؟ ان تعبد اللہ کا انک تراہ. تو اس مقام پر اگر انسان پہنچتا ہے تو یہ صفت اس کے اندر حاصل ہوتی ہے، ہیبت.
رب کا خوف، لیکن یہ عام خوف نہیں ہے، یہ خاص الخاص خوف ہے کہ جس کے اندر ملے جلے یہ تمام اوصاف پائے جاتے ہیں. اور یہی خوف اگر تھوڑا سا اور بڑھ جائے، یہی خوف تھوڑا سا اور مزید محبت کے ساتھ، مزید چاہت کے ساتھ اور اگر اس کے اندر آ جائے تو اس کے اندر کہیں گے اجلال پایا گیا. الاجلال اللہ رب العالمین کی صفات میں سے، تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. ہاں جی، یہ اللہ رب العالمین کی صفات میں، یعنی چاہتوں کا غلبہ ہو جائے. یہاں چاہت کا غلبہ ہو رہا ہے اور وہاں بھاگنے کا غلبہ تھا، تو یہاں یعنی گویا کہ برائیوں سے بچ بچا کر کے وہ نیکیوں کے راستے پر آیا، لیکن ان نیکیوں کے راستے کے اندر چلتے ہوئے رب کی محبت اس کے اوپر غالب ہو گئی. واضح شیخ، یہ اجلال ہے، اجلال چاہت کا جلبہ، چاہت کا غلبہ، چاہت کا، ظاہر سی بات ہے. سورہ بقرہ کی آیت کریمہ پڑھیے، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها وبث فیها من کل دابۃ وتصریف الریاح والسحاب المسخر بین السماء والارض لآیات لقوم یوقنون. آگے، یحبونہم کحب اللہ والذین آمنوا اشد حبا للہ. یہ صفت، والذین آمنوا اشد حبا للہ، تو حب بھی ہے، تعظیم بھی ہے اللہ رب العالمین کا. ما لکم لا ترجون للہ وقارا، وقار جلال، عظمت وقار، عظمت اللہ رب العالمین جس عظمت کا مستحق ہے محبت کے ساتھ ساتھ. تو یہ تبھی ہوگا جب انسان صحیح معنی میں اللہ رب العالمین کے اسماء اور صفات سے پورے طور پر واقفیت رکھے گا. اسی لیے کہا علم، محبت، چاہت اور اللہ رب العالمین کی عظمت اور اس کا وقار، ان چیزوں کی ملی جلی کیفیات کے ساتھ میں اگر وہ اندیشہ اور خوف اپنے دلوں کے اندر لاتا ہے تو اس کا نام ہے وجل، اس کا نام ہے اجلال، اس کا نام ہے اجلال. اب آئیے تھوڑا سا مختصر میں، یہ تو ہو گیا ایک دوسرے کو ملا کر کے. کچھ چیزیں ممکن ہے ذہن میں باقی رہیں، کچھ چیزیں ادھر ادھر ہو جائیں، تھوڑا سا میں اس کا خلاصہ کرتا ہوں. خوف یہ سارے لوگوں کے لیے ہے، تمام مسلمانوں کے لیے خوف، سارے مسلمانوں کے لیے. اور خشیہ مسلمانوں میں جن کے پاس اللہ کے بارے میں علم ہے، مسلمانوں میں وہ لوگ جن کے پاس اللہ کے بارے میں علم ہے، اللہ کے دین الگ، دین کا علم الگ، نبی کے بارے میں علم الگ اور اللہ کے بارے میں علم. تو اللہ کے بارے میں جس قدر انسان کا علم زیادہ ہو اسی قدر خشیت اس کے اندر آتی ہے. تو خوف عام مسلمانوں کے لیے اور خشیت ان میں سے وہ لوگ جو اللہ کے بارے میں علم رکھتے ہیں، اس میں بھی درجات ہوں گے، کیونکہ علم سارے لوگوں کا اللہ کے بارے میں ایک جیسا نہیں ہوتا. اور ہیبت ان میں سے جو اللہ سے چاہیں، اللہ کو چاہنے والے، اس سے محبت کرنے والے ہیں. ایک ہوتا ہے ڈر کی وجہ سے اچھے کام کرنا اور ایک ہوتا ہے چاہ کر کے اچھے کام کرنا، صرف ڈر کی وجہ سے نہیں. اب ڈر والی کیفیت بہت پیچھے چلی گئی، اب اس سے آگے کے مرتبے میں آ گئے ہیں. اب صرف چاہت اور محبت کی وجہ سے انسان
ان کاموں کو دلوں سے انجام دے رہا ہے. ڈر نہیں بھی ہے تب بھی وہ اپنے دل کی غذا کے طور پر اس رچ بس گئی ہے اس کے دلوں کے اندر. تو یہ محبین کے لیے ہے. ہیبت اللہ رب العالمین سے سچے لگاؤ رکھنے والے, محبت کرنے والے اور اس کی وجہ سے اچھے کام کرنے والے لوگوں کے لیے. اور اجلال جو اللہ کے مقرب اور نیک بندے ہیں, اللہ کے قریبی اور نیک بندوں کے لیے. ہو گیا شیخ؟ عام مسلمانوں کے لیے, اللہ کے بارے میں جاننے والوں کے لیے, اللہ سے محبت کرنے والوں کے لیے, اور جو مقرب اور نیک بندے ہیں ان کے لیے. ہاں رحبہ, ہاں بتا چکا. اس کا مختصر جیسے ون لائن اس کے چار. رحبہ کا مفہوم کیا ہے؟ کیا بھاگنا؟ یہ خوف ہی کا اندیشہ ہے, خوف ہی کا ایک اندیشہ ہے, لیکن وہاں محبت کا غلبہ ہو رہا ہے. خوف کے بنسبت چاہت کی وجہ سے وہ اللہ رب العالمین کی طرف بھاگ رہا ہے. ففروا الی اللہ, اللہ کی طرف بھاگو. انی لکم منہ نذیر مبین. جی کچھ کہہ رہے تھے آپ. ایمان کے درجے کم زیادہ ہونے سے فرق پڑتا ہے. جی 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 جی, اچھائیاں آدمی جتنا کرتا ہے ایمان اسی قدر بڑھتا رہتا ہے. گویا کی نیکیوں کے یہ بہت سارے درجات ہیں, اور ان کاموں کے درجات کی وجہ سے جنت میں بھی اس کے درجات ہوں گے. جیسے کہ زمین آسمان کے درمیان کے درجات ہیں, ایسے ہی نیکیوں کے درجات اللہ رب العالمین کے ہاں ہیں. اس میں بھی فرق آتا ہے نا, کبھی اسی کیفیت ہوتی ہے صرف محبت میں کام کرتے تھے. ہاں ایک ہے ڈر کی وجہ سے کام کرنا, اور ایک یہ ہے کہ ڈر کا مرحلہ بہت پیچھے گیا, وہ ہمارے ذہن و دماغ پر ایسا چھا گیا ہے کہ اس کو کیے بغیر ہم کو قرار ہی نہیں ملتا, خود اپنی تسلی نہیں ہوتی, دلوں کا چین اور سکون چھن جاتا ہے, یعنی رچ بس گیا اس کے خون خون کے اندر. اسی کو کہتے ہیں محبت کی وجہ سے کرنا. یا کبھی چھوٹ جائے تو پھر بہت بے چین. جی اب جیسے ایک بچہ ہے, آپ اس کو کہیں تو نماز کے لیے کھڑا ہوتا, اور اگر آنکھوں کے اس سے دور ہو جائے تو پھر نماز بھی اس کا دور ہو جاتا. یہ آپ کے ڈر کی وجہ سے, یہ آپ یا گارجین کے ڈر کی وجہ سے اس کی نماز ہے. یا ایسے ہی چاہت کا بھی معاملہ, کہ کچھ انعام آپ دینے کو کہتے ہیں کہ اگر یہ کر لو تو یہ دیں گے, تو اس پیسے یا اس انعام والی چیز کی لالچ سے اس کام کو کرنا ہوا. گویا کہ ابھی یہ سب چیزیں سمائی نہیں ہیں, چاہت سے وہ چیزیں نہیں ہو رہی ہیں, باہری کچھ چیزیں ہیں جو اس کو کرنے کی طرف ابھار رہی ہیں, باہر کی چیزیں لگی ہوئی ہیں, دھکا دے رہی ہیں. اور جب وہ انجن خود سے چلنے لگے تو اس کا درجہ بڑھ جاتا ہے, یعنی اب اس کو باہر سے کسی کے دھکے کی ضرورت نہیں ہے, نہ تو چاہت والے میں اور نہ ہی ڈر والے میں. اب خود اسپرٹ اندر ایسی بنی ہوئی ہے, ڈر کا بھی اور چاہت کا بھی, دونوں ڈر اب دونوں صفتیں ایسی آ گئی ہیں کہ باہر سے پش کرنے کی کہیں کوئی اب اس کو حاجت و ضرورت نہیں ہے. یہ ہے دراصل اس سے آگے کا درجہ جس کو رحبہ اور رغبہ سے اللہ رب العالمین نے ذکر کیا ہے. وہ یدعوننا رغبا و رحبا. ایک انسان چاروں کیٹیگری میں کبھی آ سکتا ہے نا؟ حالات اس کے اوپر نیچے جا سکتے ہیں. کبھی نشیط ہے, چستی کی حالت میں ہے, اور کبھی کبھار سستی کی حالتیں اس کے اوپر آتی ہیں, دونوں طرح کی ہوتی ہیں. اور صحابہ نے شکایت بھی کیا. حضرت حنزلہ نے کیا کہا تھا؟ نافق حنزلہ, حنزلہ منافق ہو گیا. تو جب انسان نیکیوں کو چاہ کر کے کرنے والا ہوگا, برائیوں سے اس لیے بھاگے گا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ یہ چیزیں بالکل فاسد ہیں, ہم کو تباہ کرنے والی ہیں, تو اسی قدر اس کی خطرناکیت کو اپنے اوپر لے لیتا ہے. صحابہ کرام کے یہاں, سلف صالحین کے یہاں
मामूली गुनाह को लोग ऐसे समझते थे जैसे पहाड़ के नीचे वो बैठे हुए हैं और पहाड़ उनके ऊपर गिरने वाला है, यानी पहाड़ गिरेगा तो इंसान ज़िंदा नहीं बच सकेगा। और बाद में वही गुनाह लोगों के यहाँ मक्खी के चेहरे के ऊपर या जिस्म के किसी हिस्से पर बैठ जाने और हाथ के इशारे से उसे उड़ा देने की तरह से हो गया, यानी इस कदर हल्का और मामूली। तो ये फ़र्क हो जाता है कि अंदर की चाहत कैसी है इन चीज़ों को कबूल करने के हवाले से। इंसान के अंदर की चाहत अगर बढ़ गई है तो उसकी सिफत भी चेंज हो जाती है, हुक्म भी उसका अलग हो जाता है। इंसान एक जन्नत के लिए कोशिश करता है, जन्नत की चाहत के लिए, और कोई अल्लाह के लिए करता है। जन्नत को ना उसको ऐसा तरजीह नहीं देता जितनी अल्लाह की मोहब्बत को देता है, तो अमल वो अल्लाह की मोहब्बत में करता है। कुछ लोग जन्नत के लिए करते हैं, जन्नत में अल्लाह जो दिए उसके लिए, ऐसे भी ऐसा भी उसका ये होता है? ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अभी जैसे मैंने कहा कि बेचैनी इंसान को पैदा हो जाती है अगर कोई बुराई उससे सज़द हो गई। वो लड़की कांप उठी जो मजबूरी के वक्त में अपने चचेरे भाई के पास गई, यानी वो बच्ची ऐसी कि जिसने गुनाह का तसव्वुर करके रब के सामने खड़ा होना है, जवाब देना है। ये कैफियत उस इंसान के दिल में नहीं थी जो उसके साथ में था, और कुछ ख्याल करते हुए उसने उसको तर्क कर दिया। लेकिन उसके अपने अंदर की जो कैफियत थी बच्ची के, वो दिल में रची और बसी हुई थी। फ़र्क हो जाता है, दोनों के कैफियत में फ़र्क हो जाते हैं। एक मिसाल मैं देता हूँ थोड़ा सा समझने के लिए, कि एक इंसान ऐसा है कि जो दवाइयों के बारे में और बीमारियों के बारे में उसको कोई नॉलेज और जानकारी नहीं होती, और दूसरा माशाल्लाह माहिर है हर चीज़ के बारे में, उसको फुल जानकारी मौजूद है। ये दो तरह के अफराद हमारे दरमियान मौजूद होते हैं। अब अगर इंसान के सामने बीमारी आती है, वो किसी भी नौयत की बीमारी हो, तो जिसके पास जानकारी नहीं है या बीमारी का अंदेशा वो कर रहा है, तो वो क्या करेगा, बच बचाने के जो रास्ते हैं उनको अपनाने की कोशिश करेगा जो लोगों के ज़रिए से उस तक पहुंची हैं, और अगर वाकई हो चुकी हैं तो फिर जिस तरीके से उसका इलाज बताया जाए उसको अपनाने की कोशिश करेगा। ये वो इंसान जिसके पास तिब की और डॉक्टरी की कोई जानकारी नहीं होती है, तो गोया कि वो इंसान उससे भागने की कोशिश में है, भागने की कैफियत, ताकि वो चीज़ उसको लाहिक ना हो सके। दूसरा जो इंसान है जिसके पास अच्छी जानकारी है, मालूमात है, वो बजाय भागने के अपने इल्म का सहारा लेता। इधर उधर क्यों भागेगा वो जानता है कि अगर ये बीमारी है, अगर ये चीज़ है तो उससे ये होगा, ये चीज़ है तो उससे ये होगा। उसके पास इन अद्वियात के या इन चीज़ों के इख्तिसासात का भरपूर इल्म मौजूद है, सब चीज़ों की खसूसियात से वो वाकिफ़ है। तो वो शख्स अपने इल्म का सहारा लेकर के ऐसी चीज़ों को इस्तेमाल करने की कोशिश करेगा जिससे उसके बदन को कुव्वत मिल सके, और बदन ही के ज़रिए से वो उसको दफ़ा कर दे, यानी खारजी चीज़ों की उसको ज़रूरत, बाहर से किसी चीज़ के दफ़ा करने और किसी चीज़ के सहारा बनने की कोई ज़रूरत उसे नहीं होगी। वो ख़ुद अपने अंदर कुव्वत लाने के लिए ऐसी चीज़ों का वो इस्तेमाल शुरू कर देता है। तो सहारा अपने अंदर कुव्वत पैदा करने की कैफियत जानने वाले के पास होती है, और बाहर से सहारा लेने की भागने के लिए, बचने के लिए, कि वहाँ भाग करके अगर छिप जाए इस कमरे में या उस किला के अंदर उसका, तो फिर ये सब हमें मौजी जानवर तकलीफ़ नहीं पहुँचा सकेंगे। लेकिन जिसके अंदर पावर है
وہ اس سے لڑ کر کے اس کو پچھاڑ دیتا ہے اور اس کو ملیامیٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے، ختم کر دیتا ہے۔ تو دراصل یہی کیفیت ڈرنے والے امور کے حوالے سے ہے کہ بعض چیزوں سے انسان بھاگنے کی کوشش کرتا ہے اور کسی طریقے سے بھاگ بھاگ کر کے اپنی جان بچا لیتا ہے، لیکن وہ انسان جو پاورفل ہے اس کو بھاگنے کی ضرورت نہیں، اس کو اپنی جگہ پر ڈٹے رہنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو جو اچھے اور بہتر اعمال اسے حاصل ہو چکے ہیں اس سے کہیں اس کو کترانے کی ضرورت نہیں، بس وہ ڈٹا رہے جس چیز کے اندر ہے، مزید اس کو قوت سے قوتیں حاصل ہوتی جائیں گی اور وہ ساری چیزیں اس سے دفع ہو جائیں گی۔ تو یہ فرق ہے ان چیزوں کے جو ابھی میں نے ذکر کیا اس کے خلاصے کے طور پر، کہ اپنا ڈیفنس انسان ایک ماہر معالج کی طرح سے بنانے کی کوشش کرے، اور جب وہ صفات اپنے اندر آ جاتی ہیں تو آٹومیٹک وہ ایسی چیزوں سے، ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اللہ نے کہا کہ نماز بے حیائی سے روکتی ہے، برائی سے روکتی ہے، نماز روکتی ہے، اس کے اندر پاورفل وہ نماز ہے نا۔ تو پاورفل کوئی بھی چیز ہوگی تو اس کے جو اپوزٹ چیزیں ہیں جو اس سے میل نہیں کھاتی ہیں وہ دور بھاگیں گے، اکٹھا نہیں ہو سکتے۔ ایک شخص ہے جب کوئی اچھا قاری پڑھتا ہے تو دل ایک دم بے خود ہو جاتا ہے، بہت اچھا لگتا ہے، وہیں پر اگر گانے کی آواز آتی ہے تو ایک دم مقدر سا ماحول اس کو لگنے لگتا ہے، تو کیا اس چیز کو چاہے گا دل سے؟ دل کے اندر اس نے جگہ دیا ہی نہیں ہے ایسی چیزوں کو۔ تو دل کو کیا چیزیں پسند ہیں اور کن چیزوں کو وہاں پہ ہمیں رکھ کر کے اس کو پاورفل بنانا ہے، اللہ رب العالمین نے وہ ساری چیزیں ہمارے لیے نازل کر دی ہیں جو وحی الہی کی شکل میں موجود ہیں۔ ان میں سے جتنا انسان لے لے، حاصل کر لے، اسی قدر سیلف ڈیفنس انسان کو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے دنیا کے اندر جینے کا سلیقہ و شعور مل جاتا ہے۔ آج تو سب فرقی میں مجھے سب پورا نکل گیا، میں اس کے تعلق سے کچھ وہ بتانا چاہ رہا تھا، اس کے کچھ اقسام وغیرہ، لیکن یہ باتیں کچھ کلیئر ہوئیں کہ خوف جن چیزوں سے ہمیں کرنا ہے وہ فی نفسی مقصود نہیں ہے، مقصود کچھ اور نیکیاں ہیں، کہ وہ چیزیں اگر انسان اپنے اندر داخل کر لے تو یہ ساری کی ساری چیزیں آٹومیٹک اس سے دور اور الگ ہو جائیں گی اور وہ اپنے راستے پر رواں دواں رہے گا۔ کوئی چیز اسے کاٹنے والی، اس کے راستے کو، اس کے وقت کو برباد کرنے والی، اس کو تباہ کرنے والی ادھر ادھر سے بہت آئیں گی، لیکن اس کی روشنی اور اس کے اندر کی جو آگ ہے وہ سب کو جلاتے ہوئے سائڈ کرتی رہے گی، اور اس کا راستہ بنتا ہوا، صاف ہوتا ہوا بالکل کلیئر رہے، اور یہ اپنے رب کی طرف بڑھتا ہوا چلا جائے گا۔ یعنی اس کے اوقات ہمیشہ معمور رہیں گے۔ ایک واقعہ میں نے پڑھا، حماد ابن سلمہ ایک بہت بڑے محدث تھے، لوگوں نے ذکر کیا ان کی سوانح کے اندر کہ اگر ان سے یہ کہا جاتا کہ کل آپ کی موت ہے، موت کا وقت ہے، تو وہ اپنے اوقات میں سے کسی بھی وقت کے اندر ایسی گنجائش نہیں نکال پاتے کہ جس میں کچھ اور چیز بڑھا کر کے داخل کر دیں کہ چلو ایک کام اور کر لیتے ہیں کیونکہ کل آخری وقت ہے، تو تھوڑا ایک اچھا کام اور اس کے اندر داخل و شامل کر لیا جائے۔ یعنی انہوں نے اپنی زندگی کو ایسی مشغول زندگی بنائی تھی اپنے اوقات کے اعتبار سے کہ مزید اس میں داخل کرنے کی گنجائش نام کی چیز نہیں تھی۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس مرحلے کے اندر یہ لوگ داخل تھے، یعنی اپنے اندر سیلف ڈیفنس ایسا انہوں نے پیدا کر لیا تھا کہ اب مشغول کرنے والی جو بھی چیزیں ہو سکتی تھیں، غافل کرنے والی جو چیزیں ہو سکتی تھیں، وہ آٹومیٹک تنہا عن الفحشاء والمنکر، وہ چیزیں میل ہی نہیں کھا سکتی، قریب ہی نہیں آ سکتی، تصور ہی انسان ان چیزوں کا نہ کرے، بڑھتا جائے بڑھتا جائے بڑھتا جائے۔ یہ کیفیات انسان کے اندر اگر پیدا ہونے لگیں تو یقیناً یہ ان خوش نصیب لوگوں کے ہیں جنہوں نے عبادت کو دل سے چاہ کر کے کیا ہے، اور یہی چیز انسان کو برائیوں سے دور کر سکے گی۔
सलमा सलमा उनकी समाने में मैंने पढ़ा था। इसी पर गुफ्तगू ख़त्म करते हैं। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।